دعائے عاشورہ یعنی دسویں محرم الحرام کو پڑھنے والی دعا۔ منقول ہے کہ جو شخص اس دعا کو عاشورہ کے دن پڑھ لے تو آئندہ عاشورہ تک وہ ضرور زندہ رہے گا۔ طریقہ آخر میں بتاؤں گا، سب سے پہلے دعائے عاشورہ سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا قابل توبتی آدم یوم عاشوراء، یا فارج کرب ذنون یوم عاشوراء، یا جامع شمل یعقوب یوم عاشوراء، یا سامع دعوت موسیٰ و ہارون یوم عاشوراء، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشوراء، یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشوراء، یا مجیب دعوت صالح فی الناقۃ یوم عاشوراء، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یا رحمان الدنیا والآخرہ ورحیمہما، صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد، وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین، وقد حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ، وأطل أمورنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم بسر الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده ونبيه، وفرج عنا عما نحن فيه۔ یہ دعا اتنا پڑھنے کے بعد پھر سات بار یہ دعا پڑھی جائے گی، جو اب دعا پڑھنے جا رہا ہوں اس کو سات بار پڑھی جائے گی۔ سبحان اللہ ملء المیزان ومنتہى العلم ومبلغ الرضا وزینۃ العرش لا ملجأ ولا منجأ من اللہ الا الیہ۔ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلہا۔ نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ، والحمد للہ رب العالمین۔ یہ رہی دعا، اب اس کے بعد دعا کا طریقہ سماعت کر لیں۔ عاشورہ کے دن غسل کر کے دو رکعت نماز اس طریقے سے پڑھے کہ دونوں رکعتوں میں بعد سورہ فاتحہ کے دس دس بار سورہ قل ھو اللہ احد شریف پڑھے، اور سلام کے بعد ایک بار آیت الکرسی اور نو بار درود شریف، اور اس کے بعد یہ دعا پڑھے، انشاءاللہ تعالی آئندہ عاشورہ تک زندہ رہے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔